Welcome everyone. Second year chemistry chapter number 1 that is SNP block element. और आज के इस पहले लेक्चर में हम ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ पीरियोडिक टेबल को डिस्कस करेंगे. एज वी नो दैट कि एस एंड पी ब्लॉक के जो एलिमेंट है ये इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर इंक्लूड है. तो सबसे पहले हम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की डिफिनीशन कर लेते हैं. मैं आपको दो डिफिनीशन बताता हूँ. एक शॉर्ट सी डिफिनीशन वो ये होगी कि इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री इज़ द ब्रांच ऑफ केमिस्ट्री विच डील विद द स्टडी ऑफ ऑल द एलिमेंट ऑफ पीरियोडिक टेबल विदाउट कार्बन. यानी कार्बन के अलावा पीरियोडिक टेबल के सारे एलिमेंट की जो स्टडी है वो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आती है. और दूसरी डिफिनीशन यहाँ पर जो मैंने लिखी है वो ये होगी कि स्टडी ऑफ केमिकल सब्सटेंसेस अदर देन हाइड्रोकार्बन एंड देयर डेरिवेटिव्स. हाइड्रोकार्बन और उसके डेरिवेटिव के अलावा जितने भी सब्सटेंसेस है उसके स्टडी का नाम है इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री. अब एस और पी ब्लॉक एलिमेंट ये पीरियोडिक टेबल के पार्ट्स हैं, इसको तो हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम ब्रीफ हिस्ट्री ऑफ पीरियोडिक टेबल डिस्कस कर लेते हैं. तो इसकी हिस्ट्री में किसी जगह पर कुछ और भी लिखा जा सकता है, लाजमी नहीं है कि जो मैंने लिखा हुआ इसी तरह हो सकता है, लेकिन आफ्टर स्टडिंग तो मैंने ये वाला लेक्चर इस तरीके से अरेंज किया हुआ है कि जो क्लासिफिकेशन की है सबसे पहले पीरियोडिक टेबल के अंदर एलिमेंट की वो अल-राज़ी ने की है. अल-राज़ी ने क्या किया कि उसने एलिमेंट को डिवाइड किया मेटल और नॉन मेटल में. यानी मेटल को एक साइड पे रख दिया और नॉन मेटल को दूसरे साइड पे रख दिया. किस बिना पर? इनकी प्रॉपर्टीज़ के बिना पर. यानी सबसे पहले क्लासिफिकेशन अल-राज़ी ने की है. जस्ट एलिमेंट को डिवाइड कर लिया इनटू मेटल एंड नॉन मेटल. उसके बाद जो दूसरी क्लासिफिकेशन है वो है डोब्रीनर क्लासिफिकेशन. डोब्रीनर ने एक लॉ पेश किया जिसका नाम है लॉ ऑफ ट्रायड्स. उसने क्या किया? उसने एलिमेंट को अरेंज किया ऑन द बेसिस ऑफ इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एटॉमिक मास. एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे एलिमेंट को अरेंज किया. और उसने एक लॉ पेश किया जिसका नाम है लॉ ऑफ ट्रायड्स. और उस ट्रायड का मतलब क्या है? अ ग्रुप ऑफ 3 एलिमेंट. उसने तीन एलिमेंट का ग्रुप बनाया. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं 3 एलिमेंट को लिख लेता हूँ कि एलिमेंट ए, बी एंड सी. और उसने क्या किया कि एलिमेंट ए और सी इन दोनों को एटॉमिक मासेस का एवरेज लिया, तो वो जो दरमियान वाले एलिमेंट है उसके एटॉमिक मास इस दोनों एलिमेंट के एवरेज आ गया. लाइक मैं एक जनरल सा एग्जांपल दे देता और उसके बाद स्पेसिफाई कर लेता हूँ. फॉर एग्जांपल अगर एलिमेंट 1 है उसका एटॉमिक मास है 3, एलिमेंट 2 है उसका एटॉमिक मास है 9. तो उसने 3 और 9 को जमा कर लिया. 3 + 9 डिवाइडेड बाई 2, उसका एवरेज है 3 + 9 12 डिवाइडेड बाई 2 = 6. तो दरमियान वाला जो एलिमेंट है उसका एटॉमिक मास क्या होगा? उसका एटॉमिक मास होगा 6. उसने इस तरह एवरेज ऑफ एटॉमिक मास ऑफ फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट लिया और दरमियान वाले एलिमेंट का वही एटॉमिक मास होगा. और बहुत सारे एलिमेंट इसके अंदर फिट भी आ सकते थे. जिस तरह मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि हेलोजन वाला, जिस तरह क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है, इन 3 एलिमेंट को उसने एक ग्रुप बनाया. अब क्लोरीन का एटॉमिक मास 35.5, आयोडीन का एटॉमिक मास 126 AMU. 126 और 35.5 को जब हम जमा कर लेते हैं और उसको डिवाइड कर लेते हैं 2 के ऊपर, तो आप लोग जमा करो और डिवाइड करो तो इसका आंसर आ जाएगा 81 या समथिंग. तो ये जो ब्रोमीन है, ब्रोमीन के एटॉमिक मास 79.9 है, यानी समथिंग, यानी उसके आसपास 80 का. तो डोब्रीनर ने क्या किया? उसने एलिमेंट को अरेंज किया ऑन द बेसिस ऑफ इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एटॉमिक मासेस और उसने 3 एलिमेंट का ग्रुप बनाया. और पहले और आखिरी एलिमेंट का जब उसने एटॉमिक मास का एवरेज लिया वो दरमियाने वाले एलिमेंट का एटॉमिक मास आ रहा था. तो ये डोब्रीनर की क्लासिफिकेशन है. उसके बाद तीसरी जो क्लासिफिकेशन है वो है न्यूलैंड क्लासिफिकेशन और इट विच इज़ आल्सो नोन एज लॉ ऑफ ऑक्टस. न्यूलैंड ने क्या किया? न्यूलैंड ने भी एलिमेंट को अरेंज किया ऑन द बेसिस ऑफ इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एटॉमिक मासेस ऑफ एलिमेंट. उसने क्या किया? उसने एक लॉ पेश किया जिसका नाम है लॉ ऑफ ऑक्टस. अब लॉ ऑफ ऑक्टस हमें क्या कहते हैं कि फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ एवरी फर्स्ट एलिमेंट इज रिपीटेड आफ्टर 8 एलिमेंट. उसने 8 एलिमेंट का एक ग्रुप बना लिया. और उसने क्या किया कि पहला वाला एलिमेंट ये 1 2 3 4 5 6 7. अब पहला वाला एलिमेंट और 8वां वाला एलिमेंट इन दोनों की प्रॉपर्टी रिपीट होगी, यानी पहला और 8वां एलिमेंट. इसी तरह ये दूसरा एलिमेंट है तो इसका 8वां ये वाला होगा.
یعنی کیمیکل اور فزیکل پراپرٹی جو ایلیمنٹ کی وہ ریپیٹ ہوگی آفٹر ایوری 8 ایلیمنٹ، یعنی اس نے ایلیمنٹ کو ارینج کیا 8 پہ، اور جس طرح ABCDEFG تک میں چلا جاؤ تو H پھر یہاں پر آ جائے گا، I پھر یہاں پر آ جائے گا، IJKLM، اس طرح اس نے کہا کہ پہلے ایلیمنٹ اور 8ویں ایلیمنٹ کی جو پراپرٹی ہوگی وہ کیا ہوگی، وہ سیم ہوگی، کیمیکل اور فزیکل پراپرٹی۔ اس کے بعد جو کلاسیفیکیشن آ رہی ہے پیریاڈک ٹیبل کی، اس میں چوتھا نمبر ہے مینڈلیف کلاسیفیکیشن وچ از آلسو نون ایز اور پیریاڈک لا۔ اب جو پیریڈ ہیں، یعنی پیریاڈک ٹیبل میں جو پیریڈ کا لفظ ہے وہ سب سے پہلے یوز کیا مینڈلیف نے۔ اس سے پہلے جتنے بھی کلاسیفیکیشن اس میں گروپ اور پیریڈ وغیرہ کا ڈسکشن بالکل بھی نہیں ہے۔ مینڈلیف نے ایک لا پیش کیا وچ از نون ایز پیریاڈک لا۔ اب یہ جو پیریاڈک ہیں، پیریاڈک یہ کسی انٹرول کو بولتے ہیں، یعنی ریپیٹیشن آف پراپرٹی آف این ایلیمنٹ آفٹر اے ریگولر انٹرول از نون ایز پیریاڈک ریپیٹیشن۔ جب کسی چیز کی جو پراپرٹیز ہوتی ہیں وہ کسی خاص انٹرول کے بعد ریپیٹ ہو تو اس کو ہم بولتے ہیں پیریاڈک۔ تو پیریاڈک کا جو ورڈز ہے وہ سب سے پہلے مینڈلیف نے یوز کیا، لیکن مینڈلیف نے کیا مینڈلیف نے ایسے کیا کہ اس نے ایلیمنٹ کو ارینج کیا آن دا بیسس آف اٹامک ماسز آف ایلیمنٹ۔ اب تک جتنی بھی کلاسیفیکیشن آ رہی ہے اس میں سب نے ایلیمنٹ کو اٹامک ماسز کی بنا پر ارینج کیا، اٹامک نمبر کے ذکر ابھی تک نہیں آئے ہوئے۔ تو اس نے ایک لا پیش کیا وچ از نون ایز مینڈلیف پیریاڈک لا، اور مینڈلیف پیریاڈک لا کی یہاں پر میں نے اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہے کہ دا ریپیٹیشن آف پراپرٹی آف ایلیمنٹ آفٹر اے ریگولر انٹرول از نون ایز پیریاڈک ریپیٹیشن۔ اور اس نے لا جو پیش کیا، لا ہمیں یہ کہتے ہیں، لا کی اسٹیٹمنٹ میں آپ کو ادھر سے بتا دیتا ہوں کہ دا فزیکل اینڈ کیمیکل پراپرٹی آف ایلیمنٹ آر پیریاڈک فنکشن آف دیئر اٹامک ماس کال مینڈلیف پیریاڈک لا، یعنی کسی ایلیمنٹ کی جو کیمیکل پراپرٹی ہے اور فزیکل پراپرٹی ہے وہ ڈیپینڈ کرتی ہے دیئر اٹامک ماسز کی بنا پر۔ سب سے پہلے مینڈلیف نے گروپ اور پیریڈ کا جو آئیڈیا ہمیں دیا ہے وہ مینڈلیف نے دیا۔ اس سے پہلے جو الرازی ہیں، ڈوبرینر ہیں، نیولینڈ ہے، انہوں نے پیریڈ اور گروپ کی کوئی بھی ڈسکشن اپنے یہ جو ارینجمنٹ ہے ایلیمنٹ کی اس میں نہیں کی۔ اس نے کیا کیا، اس نے گروپ اور پیریڈ کا آئیڈیا دے دیا، اور اس نے اپنے یہ جو پیریاڈک ٹیبل ہیں جس کو ہم پیریاڈک ٹیبل ابھی بول بھی سکتے کیونکہ اس نے پیریڈ کا ہمیں اور گروپ کا ہمیں آئیڈیا دے دیا۔ تو اس نے 7 پیریڈ بنائے، یہ جو 8واں پیریڈ میں نے لکھا ہوا ہے وہ اس نے ایکسٹرا بنا لیا۔ اب اس نے کیا کیا، اس نے ایلیمنٹ کو ارینج کر لیا، یہاں پر میں لکھ لیتا ہوں ABCDEFGHI، جے کو میں چھوڑ دیتا ہوں یا جے لکھ لیتا ہوں، کے کو چھوڑ دیتا ہوں، LM کو چھوڑ دیتا ہوں، NO یہاں پر P میں لکھ لیتا ہوں۔ لیکن اس نے کیا کیا، اس نے ایلیمنٹ کو ارینج تو کر لیا آن دا بیس آف اٹامک ماسز کے انکریزنگ آرڈر پہ، لیکن چونکہ اس وقت سارے ایلیمنٹ ڈسکور نہیں ہوئے تھے، انڈسکور ایلیمنٹ ہوئے تھے، تو اس نے کیا کیا کہ یہ جو انڈسکور ایلیمنٹ ہے اس کے لیے یہاں پر ایمٹی اسپیسز چھوڑ دیا کہ جو ایلیمنٹ آئیں گے اس کو ہم یہاں پر رکھ دیں گے۔ پہلی بات، اس نے اپنے جو پیریاڈک ٹیبل ہے اس کے اندر یہ ایمٹی اسپیسز وغیرہ چھوڑ دیا۔ دوسری جو بات ہے، اس نے کیا کیا، اس نے 7 تک جو ایلیمنٹ ہے یعنی گروپ 7 تک اس نے تو ایلیمنٹ کو پیریاڈیکلی ارینج کر لیا، لیکن اس کے بعد جو 8واں گروپ اس نے بنایا، یہ مینڈلیف کا جو 8واں گروپ ہے، گروپ 8 ہے، اس کو اس نے ایک ایکسٹرا گروپ رکھ لیا، اور اس ایکسٹرا گروپ میں اس نے کیا کیا کہ جس ایلیمنٹ کی پراپرٹی پہلے 7ویں کے ساتھ میچ نہیں کر رہی تھی تو اس کو اس نے گروپ 8 میں رکھ دیا، یعنی 7ویں تک اس کی جو ارینجمنٹ ہے وہ تو بالکل صحیح تھی، جو میچ ایلیمنٹ ہے جو انڈسکور تو اس کے لیے خالی جگہ چھوڑ دیے۔ آگے ہم ڈسکس کریں گے کہ اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہم موزلے کے ساتھ اس کو ارینج کر لیں گے، لیکن ابھی میں یہاں پر یہ بتاؤں کہ گروپ 8 کو اس نے ایک الگ سا گروپ بنا لیا، اور جس ایلیمنٹ کی پراپرٹی پہلے 7 میں بھی کسی ایک ایلیمنٹ کے ساتھ میچ نہیں کر رہی تھی اس کو اس نے 8ویں گروپ میں رکھ لیا، اور دوسری بات اس نے ایمٹی اسپیسز چھوڑ دیا اور ایلیمنٹ کو ارینج کر لیا آن دا بیسس آف انکریزنگ آرڈر آف دیئر ایٹامک ماسز۔ اس کے بعد جو 5ویں کلاسیفیکیشن ہے اور آج کل ہمارے پاس جو اویلیبل فارم ہے پیریاڈک ٹیبل کا، دیٹ از نون ایز ماڈرن پیریاڈک ٹیبل، آلسو نون ایز موزلے کلاسیفیکیشن۔ اب موزلے کا تو آپ کو پتہ ہے کہ فرسٹ ایئر میں بھی آپ لوگوں نے پڑھا ہے کہ موزلے پیریاڈک لا، موزلے نے جو ایک لا پیش کیا تھا، ایک ینگ کیمسٹ، ٹھیک، اس نے ایک لا پیش کیا کہ وہ جو فریکوینسی ہے کس کی، ایکس ریز کی، وہ ڈائریکٹلی پروپورشن ہے نیٹ چارج
آن اینوڈ. وہ جو نیٹ چارج آن اینوڈ ہے وہ اصل میں کیا تھا؟ ایٹامک نمبر تھا. کسی ایلیمنٹ کے ایٹامک نمبر یعنی اس کی جو فریکوینسی ہے کسی ایمیٹڈ اینوڈ سے ریڈیشن کی وہ ڈیپینڈ کرتی ہے ایٹامک نمبر کے اوپر. تو موزلے نے 1913 کے اندر ایک لا پیش کیا وچ از نون ایز ماڈرن پیریاڈک لا یا موزلے کلاسیفیکیشن. اور یہ جو کلاسیفیکیشن ہے اس نے ایلیمنٹ کے فرسٹ ٹائم موزلے واز دا فرسٹ، یعنی یہ جو پیریاڈک ٹیبل میں جتنی بھی کلاسیفیکیشن ہے وہ ابھی تک سارے ایٹامک ماسز کی بیس پر ہے، لیکن موزلے پہلا آدمی ہے جس نے ایلیمنٹ کو ارینج کیا آن دا بیسس آف انکریزنگ آرڈر آف دیئر ایٹامک نمبر. اس نے ایلیمنٹ کو لے لیا یعنی ایلیمنٹ اے بی سی ڈی وغیرہ، اور اس کی یہ جو ارینجمنٹ کر لی وہ انکریزنگ آرڈر آف دیئر ایٹامک نمبر. اور اس نے کہا کہ پراپرٹی آف ایلیمنٹ ریپیٹڈ پیریاڈیکلی. پیریاڈیکلی میں نے آپ کو کیا بتایا؟ پیریاڈیکلی یعنی کسی خاص انٹرول کے دوران. پراپرٹی آف ایلیمنٹ ریپیٹڈ پیریاڈیکلی بائی انکریزنگ آف دیئر ایٹامک نمبر. اس نے کیا کیا کہ فزیکل اینڈ کیمیکل پراپرٹی آف ایلیمنٹ از دا پیریاڈک فنکشن آف دیئر ایٹامک نمبر. یعنی ایلیمنٹ کی جو کیمیکل اور فزیکل پراپرٹی ہیں وہ کیا کس کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے؟ وہ ڈیپینڈ کرتی ہیں دیئر ایٹامک نمبر ناٹ ایٹامک ماس. ایٹامک ماس کے بنا پر نہیں، ایٹامک نمبر کے بنا پر ایلیمنٹ کی جو کیمیکل پراپرٹی اور فزیکل پراپرٹی ہے وہ ریپیٹ ہو رہی ہے. اور موزلے کا جو پیریاڈک ٹیبل ہے اس کو ہم ابھی ڈیٹیل سے ڈسکس کرنے والے ہیں. اب ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ مینڈلیف کے جو پیریاڈک ٹیبل اس کے ڈس ایڈوانٹیجز اور موزلے کا جو پیریاڈک ٹیبل ہے اس کی ایڈوانٹیجز. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مینڈلیف کے جو پیریاڈک ٹیبل ہے اس میں اس نے ایلیمنٹ کو ارینج کیا تھا آن دا بیسس آف انکریزنگ آرڈر آف دیئر ایٹامک ماس. اگر آپ لوگ اس کو ارینج کرو تو کسی جگہ پر ہمارے پاس یہ جو کیس ہے آرڈر آف انکریزنگ ایٹامک ماس یہ ریورس آ جاتے ہیں. جس طرح آپ لوگ دیکھ لو کہ ہائیڈروجن، لیتھیم، سوڈیم، پوٹاشیم، سوڈیم اور یہاں پر پوٹاشیم. اب پوٹاشیم کا ہمیں پتہ ہے پوٹاشیم کا جو ایٹامک نمبر ہے وہ کیا ہے؟ وہ 19 ہے، اور یہ جو ماس نمبر ہے وہ 39 ہے. ایٹامک ماس پوٹاشیم کا 39 ہے. اسی طرح اگر ہم گروپ 8 میں چلے جائیں کہ ہیلیم، نیان، آرگان، نیان اور یہاں پر آرگان، کرپٹان وغیرہ. اب اگر آرگان کو آپ لوگ دیکھو تو آرگان کے ایٹامک ماس ہے 40، پوٹاشیم کا 39 ہے اور آرگان کے 40. اگر ہم مینڈلیف کی کلاسیفیکیشن کو دیکھ لیں تو مینڈلیف کی کلاسیفیکیشن کے مطابق پوٹاشیم کو اوپر آنا چاہیے اور آرگان کو نیچے. اب ہمیں پتہ ہے کہ یہ جو پوٹاشیم ہے وہ پیریڈ نمبر 4 سے بلانگ کرتے اور آرگان جو ہے نا وہ پیریڈ نمبر 3 سے بلانگ کرتے. آرگان یعنی اوپر ہے اور پوٹاشیم نیچے. اگر آپ لوگ ایٹامک ماسز کے کیس میں دیکھو گے تو یہ آرڈر ریورس ہونا چاہیے ایٹامک ماس کے بنا پر. اگر اس کو ہم دیکھیں تو یہ ریورس ہونا چاہیے، لیکن یہ اس طرح ریورس نہیں تھا. پہلے جو ڈرا بیک ہے اگر آپ اس طرح رکھو گے انکریزنگ آرڈر آف ایٹامک ماسز تو پھر ان دونوں ایلیمنٹ کی پوزیشن آپ کو چینج کرنی پڑے گی، لیکن یہ اس طرح نہیں تھا. یہ سب سے پہلے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں کس کے؟ مینڈلیف کے. اور موزلے کا یہ ایڈوانٹیج ہے اگر ایٹامک نمبر کی بنا پر آپ لوگ دیکھو تو آرگان کا جو ایٹامک نمبر ہے وہ 18 ہے، پوٹاشیم کے ایٹامک نمبر 19 ہے، تو یہ والے ارینجمنٹ پھر ایٹامک نمبر کی بنا پر صحیح ہے، لیکن ایٹامک ماس کی بنا پر ہم اس کو اس طرح نہیں رکھ سکتے. دوسری بات مینڈلیف نے کیا کہ مینڈلیف نے ریپریزنٹیٹیو ایلیمنٹ یعنی SNP بلاک ایلیمنٹ اور ٹرانزیشن ایلیمنٹ دیٹ از DNF بلاک ایلیمنٹ. تو ریپریزنٹیٹیو ایلیمنٹ اور ٹرانزیشن ایلیمنٹ کو مینڈلیف نے ایک گروپ میں رکھ دیا. جس طرح مثال کے طور پر میں اس کے ارینجمنٹ کو یہاں سے کر لیتا ہوں کہ جس طرح ہمارے پاس یہ والے ایلیمنٹ ہے گروپ 1 میں اس نے جس طرح لکھے تھے کہ لیتھیم، سوڈیم، پوٹاشیم، روبیڈیم، یہاں پر اس کے بعد اس نے کیا کہ اس نے کاپر، سلور اور یہاں پر آرم یعنی گولڈ کو اس نے ایک ہی گروپ میں رکھ دیا. اس نے ٹرانزیشن ایلیمنٹ اور یہ جو ریپریزنٹیٹیو ایلیمنٹ ہے اس کو اس طرح سیم گروپ میں رکھ دیا. اگر ان چاروں کو ہم دیکھ لیں یہاں پر یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ یہ ریپریزنٹیٹیو ایلیمنٹ ہے، اور یہ جو کاپر، سلور اور گولڈ ہے یہ ٹرانزیشن ایلیمنٹ ہے. اس نے کیا کیا؟ اس نے ٹرانزیشن ایلیمنٹ اور ریپریزنٹیشن ایلیمنٹ کو ایک ہی جگہ پہ رکھ دیا، کیونکہ آگے ہم جب کلاسیفیکیشن دیکھیں گے یہ گروپ 1A ہیں اور یہ والے کیا ہے؟ یہ ہمارے پاس گروپ 1B ہے. تو اس نے یہ 1A اور 1B جو کہ بعد میں موزلے نے اس کو چینج کر لیا، اس نے ایک ہی ساتھ میں رکھ دیا تھا کہ ریپریزنٹیشن ایلیمنٹ اور ٹرانزیشن ایلیمنٹ کو اس نے ایک ہی جگہ پر رکھ دیا. یہ اس کی دوسری ڈرا بیک ہے. تیسری بات کہ اس نے کیا کر لیا؟
उसने तो ग्रुप 8 को जो है ना अलग से रख दिया, जो एलिमेंट पहले साथ में फिट नहीं आ रहे तो उसको उसने ग्रुप 8 में रख दिया। लेकिन मॉडर्न पीरियोडिक टेबल ने ग्रुप 8 को क्या कर लिया, उस ग्रुप 8 को डिवाइड कर लिया 3 सब ग्रुप में, और ये जो 3 सब ग्रुप हैं ये सारे के सारे ट्रांजिशन एलिमेंट से बिलोंग करते हैं। यानी ग्रुप 8 जो था उसको उसने फर्दर डिवाइड कर लिया ग्रुप 3 ट्रांजिशन एलिमेंट की फैमिली में, दैट इज़ आयरन फैमिली, कोबाल्ट फैमिली और साथ में निकल फैमिली। आप लोग आजकल पीरियोडिक टेबल में देखते हो कि वो जो ट्रांजिशन एलिमेंट है उसमें ये आयरन, कोबाल्ट और निकल ग्रुप 1 भी और साथ में ग्रुप 2 भी, आगे हम इसको डिटेल से पढ़ रहे हैं। जिस तरह आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो ग्रुप 8 पीरियोडिक टेबल अगर आप लोग के पास हो तो उसमें इस तरह देख लो कि इसको एक ही नाम दिया जाता है कि ग्रुप 8 और साथ में बी। और इस ग्रुप 8 बी में कौन कौन से एलिमेंट हैं कि आयरन है, कोबाल्ट है और निकल है। लेकिन उसके जो मेंडलीव की पीरियोडिक उसमें ग्रुप 8 जो उसको उसने एक्स्ट्रा रख दिया था, जो एलिमेंट पहले सब में फिट नहीं आ रहे तो उसको इधर रख दिया। लेकिन मोज़ले ने क्या कर लिया, मोज़ले ने ग्रुप 8 को 3 सब ग्रुप में डिवाइड कर लिया, दैट आयरन फैमिली, कोबाल्ट फैमिली एंड निकल फैमिली। चौथी जो ड्रॉबैक है वो ये है कि मॉडर्न पीरियोडिक टेबल इंट्रोड्यूस द सब ग्रुप 8, यानी सब ग्रुप 8 जो है सब ग्रुप 8 ये मॉडर्न पीरियोडिक टेबल ने सब ग्रुप 8 रख लिया और उसमें सारे के सारे नोबल गैसेस को रख दिया। उसने तो ग्रुप 8 का कंसेप्ट कुछ और दिया था, लेकिन यहाँ पर उसने तो 8 ग्रुप को सब ग्रुप में डिवाइड कर लिया, ग्रुप 2 भी में, और दूसरी तरह सब ग्रुप 8 जो उसमें नोबल गैसेस को रख दिया। पांचवी बात, अगर आप एलिमेंट को अरेंज कर लेते हो ऑन द बेसिस ऑफ इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ देयर एटॉमिक मासेस तो हमने आइसोटोप्स का पोजीशन फिर हमें नहीं मिलती। एक बात आप लोग को एक बताओ कि आइसोटोप्स वगैरह ये डिस्कवर हुए थे 1913 के बाद, लेकिन मेंडलीव जो है मेंडलीव उसने अपने पीरियोडिक टेबल की अरेंजमेंट 1869 में की थी। उस वक्त तो आइसोटोप्स का आइडिया नहीं था, लेकिन फिर अगर बाद में आइसोटोप्स आ गए हैं तो अगर आपने एटॉमिक मासेस की इंक्रीजिंग ऑर्डर पे एलिमेंट को रख दिया तो फिर आइसोटोप्स को कैसे करोगे। इस तरह हाइड्रोजन के 4 आइसोटोप्स है, प्रोटियम, ड्यूटियम, ट्रीटियम, मोनियम वगैरह, तो फिर आपने हाइड्रोजन की 4 जगह बनानी है। तो इस तरह हमारे पास पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स का भी उसने कोई बात नहीं की। लेकिन अगर आप एटॉमिक नंबर की बेस पर कर लो तो फिर वहाँ पर हमें आइसोटोप्स की पोजीशन की कोई ज़रूरत नहीं है, यानी नो नीड ऑफ पोजीशन ऑफ आइसोटोप इन मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। इसके साथ जो छठी ड्रॉबैक है वो ये है कि पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन की पोजीशन के बारे में हमें तो मेंडलीव ने कोई आइडिया नहीं दिया। इसी तरह मॉडर्न पीरियोडिक टेबल भी हाइड्रोजन की पोजीशन के बारे में मुख्तलिफ बातें बताते हैं। अगर आप पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन की बात करो तो पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन की बात में मॉडर्न क्लासिफिकेशन प्लेस हाइड्रोजन ऑन द टॉप ऑफ पीरियोडिक टेबल इन फर्स्ट पीरियड। हाइड्रोजन को पीरियोडिक टेबल के टॉप पे रखा है। कौन से पीरियड में? फर्स्ट पीरियड में। हाइड्रोजन इज नॉट द पार्ट ऑफ एनी ग्रुप, हाइड्रोजन किसी भी ग्रुप का पार्ट नहीं है, ये सिर्फ मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के टॉप पर रखा गया है। हाइड्रोजन इज द मेंबर ऑफ फर्स्ट पीरियड। Hydrogen has some similarity with group 1, with group 4, with group 7. That is why hydrogen can be placed at the top of these group. हाइड्रोजन को आप ग्रुप 1 के टॉप पर भी रख सकते हो, ग्रुप 4 के टॉप पर भी रख सकते हो और ग्रुप 7 के टॉप पर भी रख सकते हो। हाइड्रोजन किसी भी ग्रुप का पार्ट्स नहीं है मॉडर्न पीरियोडिक टेबल के बिना पर, इसको सिर्फ हमने टॉप ऑफ पीरियोडिक टेबल में रख दिया। इसी तरह ये जो मेंडलीव के पीरियोडिक टेबल है वो हमें आइडिया ऑफ लेंथेनाइड और एक्टेनाइड के बारे में नहीं बताते, रियर अर्थ एलिमेंट के बारे में नहीं बताते, जबकि मोज़ले का पीरियोडिक टेबल विच इज़ नोन एज मॉडर्न पीरियोडिक टेबल उसने इंट्रोड्यूस किया कंसेप्ट ऑफ लेंथेनाइड एंड एक्टेनाइड और गिव देयर पोजीशन एज वेल। इसको पोजीशन भी दे दिया, इसको पीरियोडिक टेबल से बाहर रख दिया। लेकिन मोज़ले मॉडर्न जो मेंडलीव का पीरियोडिक टेबल है उसमें हमें लेंथेनाइड और एक्टेनाइड का कोई कंसेप्ट नहीं मिला। ये एक ब्रीफ हिस्ट्री है पीरियोडिक टेबल की। इसके बाद हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मॉडर्न पीरियोडिक टेबल को डिस्कस करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू फॉर वाचिंग माय वीडियो।